अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। चीनी के रेट टूट गए। आज 7 सितंबर 2023 है। आज इंशाल्लाह चीनी के रेटों के ऊपर डिस्कस करेंगे। चीनी इस वक्त आप समझ लें कि JDW शुगर मिल्स के भाव आज़र में 15,700 से 15,750 रुपये क्विंटल है, जबकि सितंबर के सौदे जो है वो 15,900 से 15,950 रुपये क्विंटल जैसे हालात हैं। मार्केट काफ़ी क्रैश हो गई है, कोलैप्स कर गई है। उसकी वजह यह है कि मार्केट ओवरबॉट हो गई थी, क्योंकि 2-3 महीनों से मुसलसल तेज़ी का रुझान था, तो लोग लगे हुए थे हर भाव में, लिए ही जा रहे थे। बाज़ औक़ात इस तरह भी होता है कि जब नए नए प्लेयर इस फील्ड में घुसते हैं तो वो वन वे ही चलते हैं। अभी लोगों ने चीनी की तेज़ी देखी है, मंदा लोगों ने देखा ही नहीं है। जो लोग इस फील्ड में पुराना काम करने वाले हैं उनको 2006-07 वाला सीज़न याद होना चाहिए। चीनी के रेट 19 रुपये खुले थे और 5-6 महीनों में 19 रुपये वाली चीनी बढ़ते बढ़ते 44 रुपये किलो हो गई थी। और फिर उसके बाद चीनी जब टूटी, चीनी ने करेक्शन ली तो 44 वाली चीनी 22-23 पे आ गई थी। दूसरी अहम बात यह है कि आजकल सोशल मीडिया का दौर है। सोशल मीडिया में आजकल चूँकि बेशुमार कंसल्टेंसी कंपनियां हो गई हैं, अब उन लोगों ने काम किया हुआ नहीं होता, ख़ुद कभी कारोबार किया नहीं है। अब वो जो फेसबुक पे और यूट्यूब पे और जहाँ से कहीं पोस्ट उठाते हैं तो आगे अपना तबसरा लिख देते हैं। फिर हमारे कस्टमर जो है वो हमें व्हाट्सएप पे भेजते हैं स्क्रीनशॉट जी कि फ़लाना बंदा ये कह रहा है, फ़लाना बंदा ये कह रहा है। गुज़िश्ता रोज़ हमारे एक कस्टमर ने हमें क्लिप भेजा एक कंसल्टेंसी कंपनी का, तो उन मौसूफ़ ने लिखा था कि मिलें मजबूत है, मिलें चीनी नहीं बेच रही हैं। अब उन साहब को बंदा क्या कहे कि पिछले महीने अगस्त में जब भरपूर किस्म की तेज़ी थी तो मिलों ने भरपूर माल बेचे, सितंबर करके भी, अक्टूबर करके भी और नवंबर करके भी। और बड़ी मिलें जो है इत्तेहाद हो गया, JDW हो गया, ये अपने माल तकरीबन ज़्यादातर माल ही फारग कर गए हैं। अब पब्लिक के माल में हाथ है, पब्लिक के हाथ में माल है। लोगों ने बेशुमार और अंधाधुंध सौदे लिए हुए हैं। देखें, चीनी का ये जो फॉरवर्ड का काम होता है, इसमें जब आप फॉरवर्ड का सौदा लेते हैं तो आखिरी तारीखों को आपको पेमेंट भी करनी होती है। और इस टाइम आप समझ लें कि कम से कम 20-20, 21-21 लाख की गाड़ी बनती है। 10 गाड़ियां आपकी 2 करोड़ की बनेंगी, 100 गाड़ी का 20 करोड़ लगेगा। और जिस बंदे ने 1000 गाड़ी ली हुई है उसको 2 अरब चाहिए पेड कराने के लिए। तो फिल वक्त जो है वो मार्केट करेक्शन में है। अल्हम्दुलिल्लाह हमने 31 अगस्त से ही 30 अगस्त से ही अपने कस्टमर्स को बताना शुरू कर दिया था कि चीनी में अब निकलते जाएं, क्योंकि चीनी में करेक्शन भी आ सकती है। 31 अगस्त से आज तक हम अपने कस्टमर्स को यही बता रहे हैं कि फ़िलहाल आप इसको फारिग करें। जब वक्त आएगा हम आपको बताएंगे कि चीनी दोबारा कब लेनी है। देखें, चीनी इसी साल मार्च में 78 रुपये वाली 120 हो गई थी और फिर अप्रैल और मई 2 महीने रुलती रही चीनी और ठीक ठाक किस्म की करेक्शन आई थी। तो ये जो फॉरवर्ड का काम होता है, इसमें ऐसा नहीं होता कि सलंग आप तेज़ी खेलते जाएं, हर भाव में तेज़ी खेलते जाएं। लेकिन बाज़ औक़ात काम ना करना भी एक काम होता है। हमारे उस्ताद मोहतरम अल्लाह ताला उनको गरीक रहमत करे, वो कई दफ़ा हमें बताया करते थे कि बेटा बाज़ औक़ात काम ना करना भी एक काम है। तो चूँकि लोग मुसलसल जीतते जा रहे थे और अंधाधुंध ख़रीदारी करते जा रहे थे, जिसकी वजह से मार्केट में फंस फसैया हो गया और मार्केट टूट गई।
فی الحال بازار میں دم ہم نہیں ہیں لوگوں کو۔ اب جن لوگوں نے کبھی ملوں سے کام ہی نہیں کیا ہوا وہ تو اپنے فیس بک پہ یہی تبصرہ کرتے ہیں جی کہ ملیں مضبوط ہیں، لیکن ان کو پتہ ہی نہیں ہے کہ بڑی ملیں جو ہے جن کے ہاتھ میں مین کوانٹٹی ہے، اس میں کافی ملوں نے بے شمار مال بیچے ہوئے ہیں، ستمبر کر کے بھی، اکتوبر بھی، نومبر بھی۔ تو ملیں تو کافی جو ہے نا مال ڈال گئی ہیں۔ اب پبلک کے ہاتھ میں بھی بعض اوقات اتنی کوانٹٹی ہوتی ہے کہ جب مارکیٹ نہیں چلتی تو پھر لوگ جو ہے وہ نیچے والے بھی اپنا مال کھاتے ہیں۔ اب جو ڈیلروں سے نیچے والے ہاتھ ہیں، جو ڈیلروں سے نیچے سب ڈیلر ہو گئے اور ٹریڈرز ہو گئے اور دکاندار ہو گئے، انہوں نے بھی مال اتنے خریدے ہوئے ہیں کہ ہر بندے کو تیزی لگ رہی تھی تو جو ایک گاڑی بیچتا ہے اس نے بھی 6 لی ہوئی تھی۔ تو اب مارکیٹ پھنس گئی ہے۔ اب نیچے آپ یقین کریں کہ 10 گاڑیاں بیچنے جاؤ تو گاہک نہیں ملتا۔ اس کی وجہ پتہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ نیچے جن لوگوں کو ہم مال بیچتے ہیں ان کے ہاتھ میں بھی مال ہیں بے شمار۔ اب وہ مندے کی ٹون ہے، وہ پہلے اپنے مال کھائیں گے، جب وہ اپنے مال کھائیں گے تو پھر بازار میں آئیں گے۔ اب کوئی پتہ نہیں ان کے پاس، اب دیکھیں جو ٹریڈرز کے پاس، دکانداروں کے پاس مال ہوتے ہیں، کسی کو کوئی اندازہ نہیں ہوتا کہ یہ مال کتنے پڑے ہوئے ہیں۔ اور اس طرح کرتے کرتے اگر اسی طرح 5-10 دن گاہکی اسی طرح سلو رہی تو آگے ستمبر کی ڈیٹیں آ جائیں گی۔ جن لوگوں نے 17,500، 17,800، 17,700 میں ستمبر مال لیا ہوا ہے، اب ان کے پاس پیڈ کرانے کی جو ہے نا طاقت ہے 20 ٹرکوں کی، اور مال انہوں نے لیا ہوا ہے 100 ٹرک۔ تو جب پیڈ کرانے کی سخت نہیں ہوگی تو بازار میں نیلامیاں لگیں گی۔ میں اسی لیے کہتا ہوتا ہوں کہ جب بھی آپ کسی کنسلٹنٹ سے یا کسی سے گائیڈ لائن لیں تو اس میں جو ہے نا 2-3 چیزیں نوٹ کیا کریں۔ پہلی بات یہ ہے کہ میں آپ کو حدیث پاک کا مفہوم سنا رہا ہوں کہ جس سے آپ مشورہ لیں وہ بندہ اپنے کام کا ماہر ہو، اپنے کام پہ عبور رکھتا ہو۔ دوسری بات ہے کہ اس کے دل میں خوف خدا بھی ہونا چاہیے، اور تیسری بات ہے وہ جھوٹا بھی نہیں ہونا چاہیے۔ اگر ان 3 کوالٹیوں میں سے کسی میں ایک کوالٹی بھی آپ نہ پائیں تو اس سے مت مشاورت کیا کریں۔ یہ 3 کوالٹیاں دیکھ کے کہ اس بندے کو اپنے کام پہ عبور حاصل ہے کہ نہیں، کیونکہ آج کل جو ہے ہر دوسرا بندہ ہی کنسلٹنٹ بن گیا ہے۔ اکثر لوگ فیس بکوں پہ 10-20 گروپ جوائن کر لیتے ہیں اور وہاں پہ پھر جو معلومات ہوتی ہے انہوں نے چھوٹے آگے کمپنیاں بنا لیں، جو فیس بک پہ آتا ہے وہ واٹس ایپ پہ ڈال دیتے ہیں، جس کی وجہ سے جو ہے وہ جو نئے لوگ ہوتے ہیں یا جن کو کاروبار میں اتنی جانکاری نہیں ہوتی وہ پھنس جاتے ہیں۔ اس دفعہ بھی تقریباً ہم نے یہی دیکھنے میں آیا، ابھی بھی لوگ جو ہے وہ فیس بکوں پہ ڈال رہے ہیں جی کہ ابھی بھی بڑا موقع ہے جی، یہ کر لیں جی، وہ کر لیں جی۔ میرے بھائی یہ چینی ہے، اور یہ جس طرح تیز بھی ہوتی ہے اس طرح مندی بھی ہوتی ہے، یہ 2 دھاری تلوار ہے۔ اگر آپ کو پاک کموڈیٹیز کی پل کی مندہ تیزی کی گائیڈ لائن چاہیے ہو تو آپ ہمارے نمائندوں کو فون کر کے ہماری سروس بھی لے سکتے ہیں۔ الحمدللہ ہم آپ کو پاکستان اور دنیا بھر کی گائیڈ لائن دیں گے اور مکمل گائیڈ لائن دیں گے۔ دوسری اہم بات یہ ہے کہ میرا ایک اصول ہے، جو بات میں ویب سائٹ پہ لکھتا ہوں، اپنی اپلیکیشن پہ لکھتا ہوں، اس میں کوئی سپیلنگ کی غلطی ہو جائے تو ہم اس کو ایڈٹ کرتے ہیں، ورنہ ہم اپنی لکھی ہوئی بات کو مٹاتے نہیں ہیں۔ جو ہمارے ممبر ہیں، اگر آپ ہمارے ممبر بنیں گے تو ہم نے آج سے 4 سال پہلے کیا لکھا ہے وہ بھی میری ویب سائٹ پہ لکھا ہوا ہے، اور اس مہینے میں ہم نے 28، 29، 30، 31 اگست کو ہم لوگوں کو کیا بتاتے رہے ہیں، ایک چیز لکھی ہوئی ہے۔ جب آپ ہمارے ممبر بنیں گے تو پڑھ لیجئے گا ہم لوگوں کو کیا بتا رہے تھے کہ اب چینی میں کیا کرنا چاہیے۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔